بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو فہمیناز کچن. سب سے پہلے آنے والے نئے دوستوں کو خوش آمدید. ابھی تک اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے سبسکرائب کر لیں. ساتھ میں نیچے دیے بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ میرے آنے والے ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بآسانی آپ تک پہنچ سکے, اور یہ بہت ضروری ہے. تو دوستو, آج ہم بنائیں گے لوکی کی سبزی, یعنی قدوس شریف کی سبزی, اور اس کو ہم تقریباً 10 سے 15 منٹ میں تیار کریں گے, اور بہت کم مسالوں میں اور جھٹ پٹ سے, اور بہت ہی مزیدار یہ ریسیپی میں آپ کو بتاؤں گی. اور آپ یقین کریں کہ آپ کے جو بچے ہیں وہ بھی اس کو شوق سے کھائیں گے. اور جو ہم اس کے لیے انگریڈینٹس چاہیں گے وہ میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتی جاؤں گی تاکہ آپ کو جو ہے ریسیپی وہ فل مل سکے, اور کوئی بھی آپ کے ساتھ جو پارٹ ہے وہ مس نہ ہو سکے. تو چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں. جھٹ پٹ سے لوکی تیار کرنے کے لیے میں نے پریشر کوکر کا استعمال کیا. آپ دیکھیے کوئی بھی برتن یوز کر سکتے ہیں. اس میں میں ایک بڑے سائز کا پیاز ڈالوں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیاز ڈالوں گی. اب میں اس میں ایک ٹماٹر ہے, یہ بھی درمیانے سائز کا ہے, اور ایک گڈی لہسن کی ڈالی ہے. اس کو میں نے تھوڑا سا چاپ کر لی ہے. اس میں اب ایک کپ پانی ڈال دوں گی, ساتھ ہی میں اس میں لوکی ڈال رہی ہوں. یہ تقریباً 500 گرام ہے, یعنی ہاف کے جی. اب میں اس کو مکس کروں گی. آپ یقین کریں کہ بہت ہی مزیدار لوکی کی یہ سبزی بن کے تیار ہوگی, اور یہ کہ یہ ہمارے گھر کے بچے بھی کھاتے ہیں. اس کو میں نے مکس کر لیا پانی میں. اب میں اس میں ڈالوں گی 1 ٹی اسپون نمک, 1 ٹی اسپون تھوڑی کم لال مرچ, اور 1 ٹی اسپون اس میں ہلدی جائے گی. باقی اس میں جو چیزیں ڈالیں گے وہ ہم جب اس میں آئل ایڈ کریں گے تو تب اس میں ڈالیں گے. ابھی میں نے اس کو سارا ڈال کے اب اس کو میں مکس کر رہی ہوں. یہ ساری مکس ہو جائیں گی چیزیں. میں اس کو 10 منٹ کے لیے پریشر کوکر کو چلا لوں. تو ویور دیکھیں, ٹائم ہو گیا. اب میں نے پریشر کوکر جو ہے اس کو کافی دیر سے بند کیا ہوا تھا, اس کی بھاپ بالکل ختم ہو گئی. اب میں اس کو کھول لیتا ہوں. فلیم ہم آن کر دیں گے, اور ماشاء اللہ جو لوکی ہے ہماری بالکل گل گئی ہے. اب میں اس میں ڈالوں گی تقریباً 2 انچ ادرک کا ٹکڑا, جس کو میں ہمیشہ آپ کو پتہ ہے کہ کدوکش کر لیتی ہوں, وہ میں ڈالوں گی اس کے اندر. اب اس کے اندر جائے گا تھوڑا سا گرم مسالہ ثابت, یہ تقریباً 1 ٹی اسپون ہے. اب میں اس میں ڈالوں گی تقریباً 1 ٹی اسپون سے تھوڑی سی زیادہ کالی مرچ, یعنی بلیک پیپر. اب اس کو مکس کریں گے. میں نے اس کو میش نہیں کرنا, جو ہماری لوکی ہے بالکل ہی اس طرح سے ہی رہے گی. آپ یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنا پیارا کلر فل, اس میں گرین بھی, ریڈ بھی, اور کالی مرچ کے دانے بھی ماشاء اللہ. اور آپ یقین کریں بڑے زبردست سی خوشبو بھی آ رہی ہے. اور اب میں اس میں ڈالوں گی تقریباً 3 سے 4 ٹیبل اسپون کوکنگ آئل کی. آپ چاہیں تو اس میں دیسی گھی ایڈ کریں, اور اسے بہت اچھا ٹیسٹ آئے گا. یہ آپ دیکھیں, اوف اللہ, ماشاء اللہ, دل خوش ہو گیا دیکھ کے. جھٹ پٹ سے لوکی کی سبزی آپ اس طرح سے بنائیں, اور آپ یقین کریں کہ آپ کے بچے اس کو بڑے شوق سے کھائیں گے. اب اس کو تقریباً 2 سے 3 منٹ میں تیز آگ پہ بھونوں گی تاکہ جو اس کے اندر تھوڑے سے ببلس بن رہے ہیں یہ بھی بالکل ختم ہو جائیں. یہ دیکھیں 2 سے 3 منٹ ہو گیا. اب میں اس میں ہری مرچی ایڈ کروں گی. میں نے اس میں 3 سے 4 ہری مرچی ایڈ کی ہیں. اس کے اندر میں نے ٹک لگا لیا تھا تاکہ اس کا جو فلیور ہے وہ ہماری لوکی میں آ جائے. اب میں اس میں ڈالوں گی تقریباً 1 ٹیبل اسپون سوکھی میتھی. آپ یہ دیکھیں کتنی مزیدار جو ہے
तो दिखने में कितनी मज़ेदार लग रही है, ये खाने में कितनी मज़े की होगी। तो देखिए बिल्कुल घी जो बाहर आ गया, अब मैं इसमें धनिया डाल दूँगी। चलिए जी, हमारी लौकी की सब्ज़ी बन के बिल्कुल रेडी हो गई है। अब मैं फ्लेम ऑफ कर दूँगी। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी, और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसको शेयर कीजिएगा। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।